الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک تنہا معبود برحق ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور ہم سب کی بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا بندگی ہی کے راستے کو اس دنیا میں کامیابی کا راستہ قرار دیا اور بندگی ہی کو آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت قرار دیا ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو جو ذمہ داری عطا فرمائی اللہ کے دین کو بندوں تک پہنچانا بندوں کو پڑھانا سکھانا بندوں کے سامنے اس دین کا عملی نمونہ بن کر خود کو اسوہ بنا کر پیش کرنا آپ نے اس ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے انجام دیا قربانیاں دیں تکلیفیں اٹھائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو انسانوں تک مکمل پہنچایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے نبھایا ہے حاضرین گرامی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع میں ساری زندگی آپ نے اللہ تعالیٰ کے دین کو پڑھانے سکھانے کے بعد ساری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے احکام اور اس کی ہدایات کو لوگوں تک پہنچانے کے بعد لوگوں کے سامنے جامع خطبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا جسے ہم خطبہ حجت الوداع کہتے ہیں اس خطبے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں کا تذکرہ فرمایا
یہ گویا اسلامی شریعت کے احکام اور اسلامی شریعت کے تفصیلات کا خلاصہ اور نچوڑ ہے. یہ ایسی جامع تعلیمات ہیں کہ جو تعلیمات اپنے آپ میں خود مطلوب ہیں لیکن اس کے ساتھ ان تعلیمات پہ عمل کر لے تو بندہ اللہ تعالیٰ کے اسلام اللہ کے دین میں پوری طرح داخل ہو جاتا ہے. اور اگر بندہ ان میں سے کسی بھی تعلیم میں خلل کا شکار ہوتا ہے تو اس کا خلل صرف اس تعلیم تک نہیں رہتا، اس حکم تک نہیں رہتا، کئی معاملات میں خود بخود اس سے غلطیاں ہونے لگتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں جن باتوں کی طرف توجہ دلائی، لوگوں کو جن باتوں پہ تنبیہ فرمائی، ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ آپ نے فرمایا، الا لوگوں سنو، ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم هذا فی شہرکم هذا فی بلدکم هذا. لوگوں سنو، تمہارے خون ایک دوسرے کے حق میں، تمہارے مال ایک دوسرے کے، اور تمہاری اپنی عزتیں ایک دوسرے پر ویسے ہی حرام ہیں یا ایک دوسرے کے نزدیک ویسے ہی حرمت والی محترم ہونے چاہیے جس طرح کہ آج کے دن اس شہر میں اور اس مہینے کی حرمت کو اللہ تعالیٰ نے اکٹھا کر دیا ہے. مناسبت مکہ حجۃ الوداع کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج میں ہیں، عظیم عبادت حج انجام دے رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدود حرم کے اندر ہیں، یا یوں کہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو فریضہ حج فرض کیا ہے وہ جس مقام پہ انجام پاتا ہے اس مقام پہ حرمت والے علاقے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور مہینہ بھی حرمت والا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ جس طرح کئی حرمتیں مل کر ان کی حرمت بڑھ گئی ہے، یہ مقام زیادہ قابل احترام ہو چکا ہے، جس طرح یہاں کی حرمت کا خیال رکھنا تم پر ضروری ہے، بالکل اسی طرح اس بات کا بھی خیال رکھو کہ تمہارے مال، تمہاری عزتیں اور تمہارا اپنا خون یعنی تمہاری ایک دوسرے کی جان تمہارے نزدیک محترم ہونی چاہیے اور ایک دوسرے پہ ویسے ہی حرام ہونی چاہیے جیسے ان مقامات پر ان دنوں میں اس شہر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرنا حرام قرار پاتا ہے. حاضرین گرامی، میں نے یہ حدیث آج آپ کے سامنے کس حوالے سے ذکر کی؟ آپ کو یاد ہے گزشتہ دو خطبات جمعہ میں نے آپ کے سامنے معاملات کے بگاڑ کے نقصانات کا تذکرہ کیا. ہمارے اور آپ کے جو معاملات ہیں لوگوں کے ساتھ، بندوں کے ساتھ، الگ الگ قسم کے معاملات، ان معاملات کے بگاڑ کا ہمیں کہاں کہاں نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، یہ مسئلہ میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، کئی حوالے میں نے ذکر کیے، کئی نقصانات آپ کے سامنے بتائے. آج آپ حضرات اور خواتین کے سامنے میں چاہتا ہوں کہ کچھ اور نقصانات کا تذکرہ کر کے اس عنوان کو مکمل کر لوں، اور اسی عنوان کو مکمل کرنے کے لیے میں نے اس حدیث کی یاد دہانی آپ کے سامنے کروائی ہے. اسلام کے مطابق ہمارے اور آپ کے جو معاملات ایک دوسرے کے ساتھ ہیں وہ معاملات ایسے ہونی چاہیے کہ ہمارے معاملات سے کسی کے مال کو دھکا نہ لگے، کسی کی جان کو دھکا نہ لگے، کسی کی عزت و آبرو پہ آنچ نہ آنے پائے. ہم سے ہر مسلمان، ہر انسان، بلکہ اسلام تو کہتا ہے کہ ہر جاندار، ہر مخلوق محفوظ رہے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی. اگر ہم اور آپ اپنے معاملات کے بگاڑ پر قابو نہ پا سکے، اگر ہم اور آپ نے اپنے معاملات کو نہیں سنبھالا، تو آپ یقین کریں کہ ہمارے معاملات کا بگاڑ یا تو ہماری طرف سے لوگوں کے مال میں زیادتی تک لے کر جاتا ہے، یا ہمارے اور آپ کے معاملات کا بگاڑ لوگوں کی جان، ان کی ذات، ان کی شخصیت کے نقصان تک لے کر جاتا ہے، یا ہمارا اور آپ کے معاملات کا بگاڑ لوگوں کی عزت و آبرو پہ آنچ آنے تک لے کر جاتا ہے. ہم یہ سمجھتے ہوں گے کہ ہم جو بھی معاملات کرتے ہیں ان معاملات میں ہم اپنا بھلا کرنا چاہ رہے ہیں. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو سکھاتی ہے آپ اپنا بھلا کیجئے، کہ دنیا میں اللہ نے بھیجا ہی اس لیے ہے کہ آپ اپنی بھلائی کی فکر کریں، آپ اپنی آخرت کو سنواریں اور آپ اپنی دنیا کی بھلائی بھی سوچیں. اسلام آپ کو اس سے منع نہیں کرتا، لیکن اسلام کی نظر میں یہ بات بڑی اہم ہے کہ کسی آدمی کا بھلا کسی کا برا کر کے نہیں ہو سکتا ہے.
آپ اپنا بھلا کرنا چاہتے ہیں آپ بھلا کیجئے، آپ کمانا چاہتے ہیں آگے بڑھنا چاہتے ہیں ترقی کرنا چاہتے ہیں، آپ دنیا کی بہت ساری نعمتوں کو پانا چاہتے ہیں، دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، دنیا میں اونچے اٹھنا چاہتے ہیں، اوپر اٹھنا چاہتے ہیں، آپ دنیا کے جائز مطالب میں سے جو چیز چاہیے آپ تلاش کیجئے حاصل کیجئے، لیکن ضابطہ یہ یاد رکھیں کہ ہم کسی کے اوپر پیر رکھ کر آگے نہیں بڑھ سکتے، کسی کو روند کر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے، کسی کا مال ختم کر کے ہم مالدار نہیں بن سکتے، کسی کی عزت و آبرو پہ آپ آنچ لگا کر خود اپنے آپ کے لیے اونچا مقام تلاش نہیں کر سکتے۔ ہم اور آپ کو یہ یاد رکھنا ہوگا کہ ہمارے معاملات کا یہ بنیادی ضابطہ ہوگا کہ ہم لوگوں کے مال، لوگوں کی عزت و آبرو، لوگوں کی جان، ان کے اپنی کسی بھی چیز کو دھکا نہیں دے سکتے، چاہے ہمارا اپنا نقصان بھی ہو رہا ہو، اپنے نقصان سے بچنے کے لیے دوسروں کا نقصان نہیں کر سکتے، اور ہم اپنا فائدہ کرنا چاہ رہے ہوں تو اپنے فائدے کے لیے ہم دوسروں کا نقصان نہیں کر سکتے۔ یہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا ہوگا، اور یہی بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع کے اندر بیان فرمائی۔ آپ نے جب یہ کہا کہ لوگوں سنو، ان دماءکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم، اللہ کے نبی نے لفظ حرام کا تذکرہ کر کے یہی پیغام دیا کہ آپ کی یہ دلیل بے دلیل ہوگی کہ آپ کہیں کہ بھائی مجھے لوگوں سے کوئی لینا دینا نہیں، میں اپنا دیکھ رہا ہوں۔ اسلام کہتا ہے کہ مسلمان اپنا دیکھتا ہے، اپنا سوچتا ہے، لیکن اپنے ساتھ دوسروں کا بھی سوچتا ہے۔ وہ دوسروں کا برا کر کے خود اچھا نہیں ہو سکتا، وہ دوسروں کا نقصان کر کے خود فائدے میں نہیں آ سکتا، وہ دوسروں کو برباد کر کے خود آباد ہونے کی نہیں سوچ سکتا۔ اسلام تو یہ بتاتا ہے کہ آپ کو دوسروں کے لیے وہ پسند کرنا چاہیے جو آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں، اور اگر آپ اس مقام پر اس ایمان کے کمال تک نہیں پہنچ سک رہے ہیں تو کم سے کم اتنی پابندی تو آپ کو کرنی چاہیے کہ اپنا بھلا کرنے کے لیے کسی اور کا نقصان آپ نہ کریں۔ یہ ضابطہ زندگی بھر کے لیے یاد رکھیں۔ ہم سب اپنے لیے محنت کرتے ہیں، سب کو اپنی فکر ہے، لیکن اسلام کہتا ہے اپنی فکر دوسروں کے نقصان کے ساتھ نہیں ہو سکتی، دوسروں کا برا کر کے نہیں ہو سکتی۔ یہ ضابطہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، گزشتہ خطبہ جمعہ میں میں نے آپ حضرات کے سامنے معاملات کے بگاڑ کے بہت سارے نقصانات آپ کے سامنے گنائے، آج آپ کے سامنے دو تین اور نقصانات گنا کر میں اپنے موضوع کو سمیٹنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے یہ بات یاد رکھیے، جو آدمی اپنے معاملات کو سنبھال نہیں سکتا، سنوار نہیں سکتا، شریعت اسلامیہ کی تعلیمات کے مطابق ڈھال نہیں سکتا، وہ آدمی ایسا نہیں ہے کہ صرف یہ گناہ کر رہا ہے، گناہ بہت بڑی چیز ہے۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے وہ اپنی اس دنیا کے بہت سارے نقصانات کر رہا ہے حالانکہ اسے پتا نہیں۔ ایک بڑا نقصان اللہ کے نبی نے یہ بیان فرمایا کہ معاملات کا جب بگاڑ آدمی کے اندر آتا ہے تو وہ اس دنیا کے اندر اس امت کی سب سے بڑی جو آزمائش ہے اس آزمائش میں ناکام ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکل امت فتنہ وفتنۃ امتی المال، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہر امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک مخصوص فتنہ رکھا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہر قوم کو کسی خاص باب سے آزمایا۔ ویسے ساری زندگی آزمائش، ساری زندگی امتحان ہے، لیکن امت محمدیہ کا خاص امتحان جو اللہ تعالیٰ لے گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وفتنہ تو امتی، میری امت کا جو امتحان ہے آزمائش ہے، ان کے ایمان کو پرکھنے کا، ان کے ایمان کو تولنے کا جو معیار اللہ نے رکھا، جو کسوٹی اللہ نے رکھی ہے کہ ان کے ایمان کو جس پہ پرکھ کر دیکھا جائے گا وہ مال ہوگا۔ وفتنۃ امتی المال، اس کا سیدھا مطلب یہ ہوا جس کے مالی معاملات صحیح نہیں اس آدمی کا ایمان صحیح نہیں، جو آدمی اپنے معاملات کو درست نہیں رکھ سکتا وہ اپنے ایمان کو درست نہیں رکھا ہے، اس لیے کہ مال اس امت میں آدمی کے ایمان کا امتحان ہے، مالی معاملات آدمی کے ایمان کا امتحان ہے۔ اہل علم نے حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا ہے کہ ایک بندہ جب مال کے ذریعے اس امت میں کوئی بھی آزمایا جاتا ہے، مال دینے کا مسئلہ ہو، مال لینے کا مسئلہ ہو، کسی بھی حیثیت سے مال آپ کے پاس ہے، یہ مسئلہ یاد رکھیں کہ یہ مال دنیا کی ضرورت ضرور ہے، لیکن وہیں یہ میری اور آپ کی اصل آزمائش ہے۔ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے اہل علم نے لکھا، اللہ کے نبی نے یہ بتایا،
اللہ ہر قوم کو کسی خاص مسئلے کے ذریعے آزماتا ہے. جیسے اللہ نے بنی اسرائیل کے لوگوں کو ایک مرحلے میں آزمایا کہ ہفتے کے دن وہ مچھلی کا شکار نہیں کر سکتے تھے, ہفتے کے دن وہ مچھلی کا شکار نہیں کر سکتے تھے. یہ ان قوم کے ان دنوں میں آزمائش کا معیار تھا, اللہ نے اس کے ذریعے انہیں آزمایا تھا. ویسے ہی امت محمدیہ کی آزمائش اللہ تعالیٰ مال ہی سے کرے گا. آپ اور میں زندگی میں ایک بات یاد رکھیں کہ آدمی اگر مال کے معاملے میں ایک ضابطہ رکھے کہ ہماری نظر کسی اور کے مال پہ نہ رہے, ہم اپنے مقاصد دوسروں کے مال کے ذریعے پورا کرنے کا خیال چھوڑ دیں, اور اگر بس چلے ممکن ہو تو قرض کے معاملے میں جہاں تک ہو سکے پرہیز کریں, تو آپ یقین رکھیں دنیا کی بہت ساری غلطیوں سے, حق تلفیوں سے, ناانصافیوں سے, زیادتیوں سے, لوگوں کے معاملے میں ادھر ادھر کی بے راہ رویوں سے, لوگوں کو ذہنی تکلیف دینے سے, لوگوں کو پریشانی میں مبتلا کرنے سے, اور لوگوں کو ہماری وجہ سے آزمائشوں میں مبتلا کرنے سے ہم باز آ سکتے ہیں. آج آپ دیکھیے ہم اور آپ مال کی خاطر جھوٹ بولتے ہیں, مال کی خاطر ہمارے اپنے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ دغا بازی کرتے ہیں, مال کی خاطر سالہ سال کی رشتے داریوں کو ہم مٹا دیتے ہیں, قربان کر دیتے ہیں, مال کی خاطر لوگ اچھی خاصی دوستیوں کو قربان کر دیتے ہیں, مال کی خاطر لوگ ایک دوسرے سے جھگڑا مول لیتے ہیں, مال کی خاطر لوگ ایک دوسرے کی جان لے لیتے ہیں, مال کی خاطر لوگ ایک دوسرے کے پیچھے سازشوں میں لگے رہتے ہیں. یہ مال صرف مال نہیں ہے, یہ پوری امت کی آزمائش ہے, امتحان ہے. اس لیے میرے بھائیو معاملات میں, مالی معاملات میں بگاڑ سے اپنے آپ کو ہم اور آپ بچا لیں گے تو اتنی ساری خرابیوں سے اپنے آپ کو خود بخود بچا لیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ ہر امت کو اللہ کسی حکم سے, کسی مسئلے سے آزماتا ہے. اس امت کی آزمائش اللہ تعالی مالی معاملات کے ذریعے کرتا ہے. اور آج آپ دیکھ لینا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں ہمارے مالی معاملات یہ طے کرتے ہیں کہ ہم کتنے واقعتاً دیندار ہیں. سبحان اللہ, زمانہ, لوگ, حالات جس رخ کی طرف جا رہے ہیں اس کو دیکھ کر تو یہ لگتا ہے کہ دیندار وہ ہے جس کے ہاتھ میں کسی اور کا مال نہ آئے, ورنہ جس آدمی کے ہاتھ میں کسی اور کا مال آ جائے چاہے کسی بھی حیثیت سے, ذاتی لین دین کے طور پہ آپ دیکھ لیں یا پھر قومی, ملی, جماعتی ذمہ داریوں کی شکل میں دیکھ لیں, بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو مال اپنے ہاتھ میں لیتی ہے, یہ مال ان کے لیے فتنہ بن جاتا ہے. ایسا لگتا ہے کہ ہماری دینداری اس وقت تک ہے جب تک پرایا مال ہمارے ہاتھ تک نہ پہنچے, اور جب مال ہمارے ہاتھ میں پہنچ جاتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ ہمارا ایمان ڈگمگانے لگتا ہے. میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو یاد رکھو, اس امت کی آزمائش اللہ مال سے کرتا ہے. اس لیے اگر ممکن ہو, اگر آپ سے اور ہم سے ممکن ہو, جہاں تک ہو سکے اپنے مال کے علاوہ پرایا مال اپنے ہاتھ میں لینے سے پرہیز کرو. ذمہ داریوں پر بھی آپ رہتے ہیں, کوشش کرو معاملی معاملات کو اپنے آپ سے دور رکھ کر ذمہ داری نبھاؤ. اور اگر مالی معاملات آپ تک آتے ہیں, ظاہر بات ہے سماج ہے, سوسائٹی ہے, یہاں ذمہ داری کسی نہ کسی کو لینی ہے, ایک مرتبہ آپ کے پاس اگر مالی معاملات آتے ہیں تو دنیا دیکھے نہ دیکھے اپنے گناہوں سے جس طرح ڈرتے ہیں ویسے لوگوں کے مالی معاملات کا ڈر اپنے دل میں رکھیے. جب تک آپ مالی معاملات کے سلسلے میں دل میں ڈر رکھتے ہیں, آپ کے مالی معاملات صحیح رکھتے ہیں. جہاں آپ کے دل میں نیت خراب ہونا تو دور کی بات, نیت خراب ہونا تو بہت دور کی بات ہے, دل سے مالی معاملات میں اگر آپ کے خوف نکل گیا, آپ کے دل سے مالی معاملات کرتے ہوئے یہ ڈر نکل گیا کہ انجانے میں کہیں خیانت نہ ہو جائے, کہیں مجھ سے کوتاہی نہ ہو جائے, تو پھر آپ یقین رکھیے کہ یہیں سے فتنہ میرے اور آپ کے دل و دروازے پہ دستک دے گا, یہیں سے فتنہ میرے اور آپ کے دین و ایمان پہ ڈاکہ ڈالے گا. اس لیے کوشش کرو کہ پرایا مال آپ کے پاس آنے نہ پائے, آخری حد تک کوشش کرو کسی اور آدمی کا مال ہمارے ہاتھ تک آنے نہ پائے. اللہ نہ کرے اگر ضرورت پڑ جاتی ہے,
یا پھر اللہ تعالیٰ آپ کو کہیں ذمہ دار ایسا بنا دیتا ہے کہ جس کے پاس قوم کا، ملت کا، جماعت کا، لوگوں کا پیسہ آپ کے ہاتھ میں آتا ہے، تو پھر اپنے دل میں ہمیشہ ڈر رکھو کہ یہ مال صرف مال نہیں، ہماری اور آپ کی آخرت کو تباہ و برباد کر سکتا ہے. اس مسئلے کو یاد رکھو میرے بھائیوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ہمیں یہ بتایا کہ یہ مال صرف مال نہیں، دنیا کہتی ہے مال سے دنیا آباد ہوتی ہے، اسلام بتاتا ہے خیال رکھو، خیال رکھو، اگر خیال نہ رکھا تو یہ مال دنیا تو آباد کر دے گا لیکن آخرت برباد کر سکتا ہے، یہ میری اور آپ کی آخرت برباد کر سکتا ہے. اس لیے لوگوں کے ساتھ معاملات کرتے ہوئے، لین دین کرتے ہوئے، مالی معاملات میں صاف رکھو، صاف رہو، شفاف رہو، کلیئرٹی رکھو، ٹرانسپیرنسی رکھو، لوگوں کے اندر کھلا پن رکھو، معاملات مالی رکھو تو صاف رکھو کہ یہیں سے اصل میں تمہارے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے کہ وہ فتنۃ امتی المال. میرے بھائیو یہ بات پتہ چلی کہ معاملات کے بگاڑ کا نقصان یہ ہوگا کہ یہ بگاڑ اگر مالی معاملات میں ہو تو یہ بگاڑ صرف مالی معاملات کے بگاڑ تک نہیں رہے گا، اسی کے بل پہ آدمی جھوٹا بھی بنے گا، اسی کے بل پہ دھوکے باز بنے گا، اسی کے بل پہ وعدہ خلافی کرنے والا بنے گا، اسی کے بل پہ لوگوں پہ زیادتی کرنے والے گا، اسی کے بل پہ لوگوں کے بارے میں زبان درازی کرنے والا بنے گا، اسی مال کی وجہ سے بسا اوقات لوگوں کی جان لے گا، اسی کی وجہ سے لوگوں کی عزتوں کو بازاروں میں اچھالے گا، یہی مال ہزار فتنوں کے دروازے مجھ پہ اور آپ پہ کھولے گا. اور آپ بتاؤ جو مال خود فتنہ ہو کر اتنے سارے فتنوں کا دروازہ کھول سکتا ہو، ایسے مالی معاملات کے بگاڑ کا ہم اور آپ کو کتنا ڈر ہونا چاہیے، کتنی فکر ہمیں اور آپ کو ہونی چاہیے. اسی لیے یہ ضابطہ یاد رکھو کہ کوشش کرو مال وہی جو اللہ نے مجھے دیا، جس کا مجھے مالک بنایا، اور میرا مال بھی میں اللہ سے ڈر کر استعمال کروں گا، لیکن پرائے مال سے جہاں تک ہو سکے اپنے دامن کو پاک اور اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کروں گا. یہ معاملات کے بگاڑ کے باب میں اٹھائے جانے والے نقصانات کا ایک اور دروازہ ہے جو اللہ کے نبی نے مجھ کو اور آپ کو بتایا. حاضرین گرامی، معاملات اگر میرے اور آپ کے بگڑتے ہیں، میرے اور آپ کے معاملات بگڑتے ہیں، ان معاملات کے بگاڑ کا اس دنیا میں آخرت کے نقصان سے پہلے دنیا میں جو نقصان ہوگا، ان میں سے ایک نقصان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بیان فرمایا. سنن ابی داؤد کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لی الواجد یحل عرضہ وعقوبتہ. اللہ کے نبی نے فرمایا اگر کوئی ایسا آدمی ہے کہ لوگوں کا مال اس کے پاس، کسی کا بھی مال اس کے پاس، استطاعت رکھتا ہے لیکن مال لوٹانے کے بجائے ٹال مٹول سے کام لیتا ہے، مال پیسے کی شکل میں ہو، زیور کی شکل میں ہو، جائیداد کی شکل میں، پراپرٹی کی شکل میں ہو، یا کسی بھی شکل میں، کسی کا مال کسی کے پاس ہے، آپ کو کہا جا رہا ہے حقدار کو اس کا حق فوراً لوٹا دو. آپ میں سے اگر کوئی ایسا ہے استطاعت رکھتا ہے اور صاحب حق کو اس کا حق نہیں دیتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا پھر آپ کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ آپ اپنی عزت کو بازار میں لا کے رکھ رہے ہیں، آپ مال روک رہے ہیں، لیکن مال روک کر صرف مال روک نہیں رہے، آپ اپنی عزت سرے بازار نیلام کر رہے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا استطاعت رکھ کر ٹال مٹول اگر کوئی آدمی کرتا ہے تو پھر اس کی یہ ٹال مٹول کرنے کی عادت اس کی عزت کو حلال کر دیتی ہے، اس کی عزت کو حلال کر دیتی ہے. کیا مطلب اس کا؟ اہل علم نے شرح کرتے ہوئے لکھا کہ آپ اور میں یہ چاہتے ہیں کہ ہم جیسے بھی ہوں ہمارے بارے میں لوگ بازار میں گفتگو نہ کریں، ہمارے بارے میں لوگ مجلسوں میں گفتگو نہ کریں، لوگ ہمارے بارے میں اپنی زبانیں نہ کھولیں، لوگ ہمارے بارے میں ہمارے پیٹھ پیچھے گفتگو نہ کریں. آپ کا یہ سوچنا بالکل صحیح، ہر مسلمان کا یہ حق ہے کہ اس کے پیٹھ پیچھے اس کی غیر موجودگی میں اس کی برائی نہ کی جائے، یہ اسلامی شریعت نے آپ کا حق دیا ہے. لیکن آپ کا یہ حق اس وقت تک رہے گا جب تک آپ کسی آدمی کا مال لے کر ٹال مٹول نہ کریں. جو آدمی لوگوں سے مال لیتا ہے اور پھر ٹال مٹول سے کام لیتا ہے، حالانکہ کوشش کرے تو ادا کر سکتا ہے لیکن نیت نہیں ہے، ارادہ نہیں ہے، پہلے ہی سے نیت میں خلل ہے اور ٹال مٹول کر رہا ہے، کبھی ادھر کا بہانہ، کبھی ادھر کا بہانہ، کبھی فلاں مسئلہ، اور ایسا لگتا ہے کہ دنیا میں کوئی بھی حادثہ ہوتا ہے سیدھے اسی کی تجارت پہ اثر ہو رہا ہے، اسی کے معاملات پہ. آپ دیکھیں ہمارے پاس ہوتا کیا ہے، سیلاب آ گیا، سیلاب آنے کی وجہ سے کاروبار نہیں چل رہا ہے، اس سے پہلے یوکرین کا حملہ ہوا وہ فلاں کی وجہ سے کاروبار نہیں. آدمی کے پاس بہانے ہزار ہوتے ہیں، اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ نہیں، آپ کو فکر یہ ہونی چاہیے حالات کچھ بھی ہوں
میرے اوپر اگر کسی کے مال کی ذمہ داری ہے میں ادا کروں گا، لیکن اگر میں نے نہیں کیا تو کیا ہوگا؟ اسلامی شریعت کہتی ہے کہ پھر صاحب معاملہ کو یہ حق ہے کہ وہ آپ کے بارے میں لوگوں میں بول سکتا ہے، وہ آپ کے بارے میں لوگوں کے سامنے کہہ سکتا ہے کہ فلاں صاحب کا مال، فلاں صاحب پر میرے اتنا مال بنتا ہے، وہ صاحب میرا مال نہیں دے رہے ہیں، آپ کی عزت پھر اس آدمی کے لیے حلال ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ، معلوم یہ ہوا کہ معاملات کے بگاڑ کا ایک نقصان یہ ہوگا کہ اسلامی شریعت کے مطابق اس آدمی کی عزت سرے بازار نیلام ہوگی، اور یہ نیلام ہونے کے باوجود وہ نیلام کرنے والا صاحب حق گنہگار نہیں ہوگا۔ یہاں ایک بات البتہ یاد رکھے کہ جو آدمی مالی معاملات میں آپ کے ساتھ زیادتی کرے، اسلام آپ کو مالی معاملات میں اس کے بارے میں گفتگو کرنے کی اجازت دیتا ہے، لیکن اس کی عزت کے حلال ہونے کا یہ مطلب بھی نہیں کہ آپ اس کی ساری عزت ہی کو سارے بازار نیلام کریں۔ جس معاملے میں اس نے آپ کا نقصان کیا، اس معاملے میں آپ زبان کھولیں، لوگوں کو بتائیں، لوگوں کے سامنے شکایت کریں، آپ کو اس کا حق ہے، لیکن اس معاملے کے علاوہ بقیہ معاملات میں بہرحال اس مسلمان کی عزت کا لحاظ رکھا جانا چاہیے، نہ افراط ہو نہ تفریط ہو۔ آپ مالی معاملات میں غبن کریں، اونچ نیچ کریں، پھر بھی آپ کہیں کہ میرے بارے میں کوئی گفتگو نہ کرے، یہ درست نہیں ہوگا۔ اور کوئی یہ کہے فلاں صاحب نے میرا پیسہ لیا، نہیں دیا، اب اس لیے ان کے پیچھے پڑ کر ساری عزت ان کی بازار میں اچھالتا پھروں گا، اسلام اس کی بھی اجازت نہیں دیتا۔ لیکن اسلام انصاف کی بات یہ کرتا ہے کہ آپ نے جتنی تکلیف دی ہے، جس معاملے میں غبن کیا، دھوکہ دے رہے ہیں، ٹال مٹول سے کام لے رہے ہیں، اس قدر آدمی کو، صاحب حق کو زمانے میں لوگوں کے سامنے آپ کا تذکرہ کرنے کی اسلام اجازت دیتا ہے۔ گویا آپ کو اسلام ڈراتا ہے کہ لوگوں غلط معاملات کرنے سے اس لیے بھی ڈرو کہ غلط معاملات دیر سویر اس کی آنچ تمہارے دامن تک پہنچے گی، دیر سویر تمہاری عزت و آبرو تک بات آئے گی۔ لوگوں میں اپنی عزت اور اپنا مقام بحال رکھنا ہے تو پھر اپنے معاملات کو سنبھال کر رکھو۔ اور آگے اللہ کے نبی نے فرمایا لَيُّ الْوَاجِدِ يُحِلُّ عِرْضَهُ وَعُقُوبَتَهُ، اگر اسلامی شریعت ہے، قانون ہے، اسلامی شریعت اس کی بھی اجازت دیتی ہے کہ اگر کوئی آدمی، چاہے وہ کیسا ہی کیوں نہ ہو، اگر ہمارا حق نہیں دے رہا ہے تو اس آدمی کو سزا دلوانے کے لیے اور اپنا حق اصول کرنے کے لیے اگر قانون تک آپ بات لے کر جاتے ہیں، قانون تک بات لے جانا بھی اسلامی شریعت کی نظر میں جائز ہے۔ اصل تو یہ ہے کہ ایک مسلمان غیر اسلامی قانون کی طرف نہیں جاتا ہے، لیکن اگر کسی مسلمان کا حق مارا جا رہا ہے اور اس مال کو، اس حق کو لینے کا کوئی راستہ نہیں ہے، تو پھر آپ قانون کا سہارا لیتے ہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں آپ کے لیے یہ جائز ہے۔ یہ بھی ہوگا کہ آپ کا ٹال مٹول کرنا آپ کو کچہریوں میں کھینچ سکتا ہے، کورٹ میں آپ کو لا سکتا ہے، اور اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جائز درجے میں عمل قرار پائے گا۔ حاضرین گرامی، اپنے معاملات کو سدھارو۔ معاملات کا بگاڑ ہمیں بہت قسم کے نقصانات سے دوچار کرتا ہے اور کر رہا ہے، ہمیں اندازہ بھی نہیں کہ ہمارے بگڑے معاملات ہماری آخرت سے پہلے ہماری دنیا کتنا بگاڑ رہے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملات کے بگاڑ کا ایک اور نقصان بھی بیان فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابی داؤد ہی کی روایت ہے، آپ نے فرمایا مَا مِن ذَنْبٍ أَجْدَرُ أَن يُعَجِّلَ اللَّهُ عُقُوبَتَهُ فِي الدُّنْيَا مَعَ مَا يَدَّخِرُ لَهُ فِي الْآخِرَةِ، اللہ کے نبی نے فرمایا اگر کوئی گناہ ایسا ہے کہ جس گناہ کی سزا اللہ نے آخرت میں اٹھا کے رکھی ہوئی ہے لیکن آخرت سے پہلے دنیا میں بھی اس کی سزا دیتا ہے، ایسا کوئی گناہ ہے جس کی سزا اللہ دنیا میں بھی دے گا، آخرت میں بھی دے گا، دونوں جگہ آپ کو اس کی سزا بھگتنی پڑے گی، تو ایسے گناہ اگر ہیں تو ان گناہوں میں سے دو بڑے گناہ رشتوں کو کاٹنا ہے اور لوگوں میں ظلم اور زیادتی کو رواج دینا یا ظلم کرنا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر آپ ناحق رشتوں کو بگاڑتے ہیں، معاملات کو آپ بگاڑتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے معاملات کا بگاڑ آپ کے رشتوں کے بگاڑ تک پہنچتا ہے، آپ کے معاملات کا بگاڑ آپ کے رشتے ناتوں کو توڑنے کا سبب بنتا ہے، یا آپ کے معاملات کا بگاڑ لوگوں پر ظلم کے درجے میں آتا ہے، اس حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا اس کی سزا ہمارے اور آپ کے لیے آخرت میں تو ہوگی ہی، لیکن آخرت سے پہلے اللہ تعالیٰ اس دنیا میں سزا دے گا۔ آخرت سے پہلے ہماری یہ غلطیاں، یہ معاملات کی خرابیاں جو رشتے ناتوں کو توڑنے تک لے جائیں، جو ہمیں اور آپ کو ظالم بنا دیں اس دنیا کے اندر،
ظلم کرنے والا مجھ کو اور آپ کو بنا دے، میرے اور آپ کے معاملات ظالمانہ ہو جائیں، میرے اور آپ کے حرکات و سکنات ظالمانہ ہو جائیں، میری اور آپ کی زبان سے نکلنے والے بول ظالمانہ ہو جائیں۔ اسلامی شریعت کہتی ہے آخرت میں تو جو مزہ چکھنا ہے وہ تو چکھو گے ہی، لیکن یاد رکھو اس سے پہلے اللہ دنیا میں ضرور سزا دے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا معاملات بگاڑ کر ہم کیا کر رہے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی سزاؤں کو دعوت دے رہے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کی سزا جو اسی دنیا میں ہمیں گھیرے اس کو ہم دعوت دے رہے ہیں۔ اور اللہ کی سزائیں کیا ہوتی ہیں آپ اور میں اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں جو سزائیں دیتا ہے وہ طرح طرح کی سزائیں ہیں، وہ ظاہری سزائیں بھی ہیں، معنوی سزائیں بھی ہیں، وہ مال میں بھی ہوں گی، جان میں بھی ہوں گی، کاروبار میں بھی ہوں گی، سب میں ہوں گی، اور ساتھ میں آپ کے میرے اور آپ کے دین و ایمان میں بھی ہوں گی، میرے اور آپ کی استقامت کی راہ میں بھی ہوں گی۔ اللہ کی سزائیں کیا ہوگی؟ اللہ نہ کرے اگر یہ سزا دلوں کو مردہ کرنے کی شکل میں آ جائے، اللہ نہ کرے اگر یہ سزا دلوں پہ ٹھپا لگانے کی شکل میں آ جائے تو کیا ہوگا؟ میرے بھائیوں، یہ معاملات کا بگاڑ آخرت کی سزاؤں سے پہلے دنیاوی سزاؤں کو ہمارے اور آپ کے دروازے تک لانے والا ہے۔ اس لیے معاملات کو سدھارو، سنبھالو، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے معاملات کا بگاڑ مجھ کو اور آپ کو دنیا میں اللہ تعالیٰ کی سزاؤں کا مستحق بنا دے۔ حاضرین گرامی، یہ کچھ نقصانات میں نے دنیا کے گنائے، اور آخرت کا جو نقصان ہوگا وہ تو سب سے بڑا نقصان، وہ ہمیشہ کا نقصان، وہ ایسا نقصان جس کی تلافی کی کوئی صورت نہیں، جسے آپ پھر کریکشن نہیں ہو سکتا، جس کا آپ سزا کے مستحق ہیں، سزا ہوگی آپ کو۔ اللہ تبارک و تعالی معاملات کے بجائے عبادت میں نقصان کر کے، کمی کر کے جائیں، معافی دے کر اللہ تعالیٰ جنت میں بھیج سکتا ہے، لیکن معاملات میں بگاڑ لے کر آخرت میں پہنچیں گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا سزا کے بعد ہی اللہ تعالیٰ نجات دے گا، اور وہ سزا کیا ہوگی؟ اللہ کے نبی کی بڑی مشہور حدیث آپ سنتے ہیں، اللہ کے نبی نے صحیح مسلم کی روایت میں صحابہ سے پوچھا اتدرون من المفلس، تمہیں پتا ہے مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، مفلس وہ ہے جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو۔ جواب صحیح تھا، لیکن اللہ کے نبی دنیا کے مفلس کی بات نہیں کر رہے تھے، مال و دولت کے مفلس کی بات نہیں کر رہے تھے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا المفلس من امتی، میری امت کا مفلس وہ ہے جو روز قیامت آئے گا تو نماز لے کر آئے گا، روزے لے کر آئے گا، صدقات یا زکات لے کر آئے گا، بڑی بڑی عبادتیں، اور سب کے پہاڑ لے کر آئے گا، بڑی نیکیاں لے کر آئے گا۔ نمازوں کا ایک لمبا سلسلہ ہے، صدقات و خیرات کا لمبا سلسلہ ہے، روزوں کا، نفل روزوں کا لمبا سلسلہ سب لے کر آیا ہے، لیکن ساتھ میں لوگوں پہ ظلم کر کے آیا ہے، کسی کو گالی دے کر آیا ہے، کسی کو مار کے آیا ہے، کسی پہ ظلم کر کے آیا۔ مختصر یہ کہ معاملات کے بگاڑ کے ساتھ اللہ کے پاس پہنچا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والا، وہ اللہ کہے گا کہ آج انصاف کا میدان ہے، آؤ جن جن پہ زیادتی کی ہے، جن جن کے ساتھ معاملات کو بگاڑا ہے، آج سب کا حق ان کو واپس لوٹاؤ۔ مارا ہے، گالی دی ہے، کسی بھی قسم کا ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، سب کا بدلہ دو۔ اس دن دینے کے لیے آدمی کے پاس کچھ نہیں ہوگا، سوائے اپنے نیکیوں کے اس کے پاس کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا، دینا تو ہے، آج لوگوں کو ان کا حق نہیں دے سکتا، تو اپنی نیکیاں اس کو دینے کے لیے کہو، اور پھر وہ جو نمازیں، وہ جو روزے، وہ جو زکات و صدقات، آدمی جن کے پہاڑ لے کر آیا ہوگا، یہ سب لے کر ہر آدمی کو جس کے ساتھ معاملے کا بگاڑ رکھ کر یہاں سے گیا تھا، اللہ تعالیٰ اس کو دیتا جائے گا۔ نبی فرماتے ہیں کہ نیکیاں دیتے دیتے ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی، لیکن بگڑے معاملات کی وجہ سے حقدار ابھی بھی باقی ہوں گے۔ اللہ کہے گا، فرشتے کہیں گے اللہ آپ دینے کے لیے کچھ نہیں، اللہ کا حکم ہوگا ٹھیک ہے، اگر دینے کے لیے اچھائیاں نہیں ہیں تو لینے کے لیے لوگوں کے گناہ تو ہیں، جس جس کا جتنا حق بنتا ہے اتنے گناہ اس کے لے لو، اور لے کر اس ظالم، اس زیادتی کرنے والے، معاملات کے بگاڑ رکھنے والے پہ ڈالتے جاؤ۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں وہ جو نمازیں لے کر، روزے لے کر، زکات و صدقات لے کر آیا تھا، انجام کار یہ ہوگا کہ اپنی ساری نیکیاں گوا بیٹھے گا، الٹا اپنے گناہوں کے ساتھ لوگوں کے گناہ بھی اپنے سر لے کر جہنم میں جھونک دیا جائے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ میری امت کا مفلس ہے، یہ میری امت کا مفلس ہے۔ سبحان اللہ، ہم میں سے ایسے کتنے مفلس ہیں آپ اندازہ لگاؤ۔ آج ہم سمجھتے ہوں گے بڑی نیکیاں ہمارے پاس، ہم نے بہت اچھائیاں کی، نمازیں ہیں، روزے ہیں، زکات ہیں، صدقات و خیرات ہیں، اچھائیاں ہیں، لوگوں کا بھلا کیا ہے ہم نے،
لیکن آپ سوچو اس معیار پہ ہم میں سے کتنے ہیں کہ شروع میں حساب تو بھرا نظر آتا ہے، انجام کار جائیں تو مفلس کے مفلس نظر آتے ہیں. بھائیو، اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ معاملات کا بگاڑ آدمی کا پیچھا کرتا ہے، اور دنیا میں تو ہوگا ہی نقصان، اگر دنیا میں بچ نکلے تو آخرت میں تو بچنے کا کوئی سوال نہیں. آخرت میں یہ مفلسی ہر اس آدمی کا مقدر ہوگی جو آدمی دنیا میں معاملات کو بگاڑ کے جائے گا. حاضرین گرامی، بات بہت لمبی ہوئی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرنے سے پہلے ایک اہم پیغام آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں. یہ ہم نے آپ کے سامنے معاملات کے بگاڑ کے الگ الگ نقصانات گنائے، سچ یہ ہے نقصانات اور بھی ہیں. کتاب و سنت کو اگر آپ پڑھیں گے، ایک آدمی کے معاملے کا بگاڑ آدمی کا کیا کیا نقصان کرتا ہے اور کئی باتیں، لیکن بطور نمونہ یاد دہانی کے منتخب کچھ نقصانات میں نے آپ کے سامنے گنائے. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے، مان لو ہمارے اور آپ کے معاملات بگڑے ہوئے، ہم میں سے کسی کا اپنے بیوی کے ساتھ معاملہ صحیح نہیں، یا عورت ہے تو اپنے شوہر کے ساتھ اس کے معاملات صحیح نہیں، ہم اپنی اولاد کے ساتھ صحیح نہیں، یا ہم اولاد ہے تو اپنے والدین کے ساتھ صحیح نہیں، یا ہم پڑوسی کے ساتھ صحیح نہیں، کاروباری ہیں، دکاندار ہیں، کمپنی چلاتے ہیں، اپنے پاس کام کرنے والے نوکر چاکر یا ہمارے سے خریدنے والے گاہکوں کے ساتھ ہمارا معاملہ صحیح نہیں ہے، یا ہم اگر نوکری کرتے ہیں ہم گاہک ہیں تو پھر ہمارے مالک ہمارے دکاندار کے ساتھ ہمارا معاملہ صحیح نہیں، ہم اس سماج میں دے رہے ہیں جی رہے ہیں، سماج کے لوگوں کے ساتھ ہمارا معاملہ درست نہیں، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بھائیو، دو تین بنیادی کام ہیں، مختصر بتا دے رہا. سب سے پہلے تو اپنے آپ کا محاسبہ کر کے پہچانو کہ ہمارے اندر بگاڑ ہے، مانو کہ ہم غلط ہیں. اس لیے کہ جو بندہ اپنی غلطی مانتا ہے وہی خود کی اصلاح کر پاتا ہے. اگر ہم اسی مزاج کے ساتھ رہے جس مزاج کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ آدمی دوسروں کی غلطیوں کا جج ہوتا ہے، اپنی غلطیوں کا وکیل ہوتا ہے، آپ یقین کرو اگر ہم اپنی غلطیوں کی دلیل دینے پہ آئے ہم ہر غلط کام کو صحیح ہی سمجھتے رہے گی. اس لیے سب سے پہلے نفس کی غلامی، نفس پرستی سے اوپر اٹھ کر اپنے نفس کا محاسبہ کر کے دیکھو کہ واقعتاً ہم اور آپ سے کہاں کہاں معاملات میں غلطی ہو رہی ہے، محاسبہ کرو، اور اگر کہیں بھی آپ کو اندازہ بھی لگتا ہے شاید مجھ سے زیادتی ہو گئی، اس شاید کو بھی جانے مت دو، پکڑ لو اس کو. سب سے پہلے نمبر دو، اس پر شرمندگی محسوس کر کے اللہ کے سامنے سچی توبہ کرو، گڑگڑاؤ، معافی مانگو اللہ کے سامنے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے زیادتی ہوئی، ہم غلط تھے، ہم غلط ہیں، ہم نے غلطی کی ہے، اللہ پہلے تم معاف کر دے. اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اور اللہ سے معافی مانگنے کے ساتھ بلکہ ہو سکے تو اس سے پہلے، اور اگر نہ بھی ہو تو بعد میں، جن لوگوں کے حق میں آپ سے ہم سے زیادتی ہوئی، جن کے ساتھ بھی ہم نے معاملات کو بگاڑا ہے، جن کے ساتھ بھی معاملے میں ہم نے کبھی کہیں دھوکہ کیا ہے، کہیں جھوٹ بولا ہے، کہیں کچھ زیادتی کی ہے، ان کے پاس جا کر معاملات کو صاف کر لو، بات کرو، کھل کر بات کرو، یا تو یہ کرو کہ آپ ان کو مطمئن کرو، واضح بات رکھ کر، جس سے ان کا دل بھی صاف، آپ کا دل بھی صاف، معاملات صاف ہو جائیں، کلیئر ہو جائیں، یا اگر آپ کو لگتا ہے واقعتاً آپ کی طرف کسی کا حق بنتا ہے، اس آدمی کا حق دے دو، اس آدمی کا حق دے دو، کہ حق دینے سے بہتر کوئی اس کا حل نہیں ہے. معاملات کے سدھار میں کسی حقدار کو اس کا حق دے کر، جس طرح آپ اور میں اپنے معاملات کو سدھار سکتے ہیں، کسی اور راستے سے نہیں سدھار سکتے. اور اگر ایسا ہے کہ ہم حق دے نہیں پا رہے ہیں، حق بن رہا ہے لیکن ہم دے نہیں پا رہے ہیں، تو پھر اسلامی شریعت ایک دروازہ یہ بھی بتاتی ہے کہ سامنے جا کے اس کے سامنے اقرار کر لو، معافی مانگ لو، کہو اللہ دے گا تو سچے دل سے کہہ رہا ہوں واپس دے دوں گا، لیکن اگر نہ دے سکا تو تم مجھے معاف کر دو، تم مجھے معاف کر دو. اور بھائیو، کوئی آگے بڑھ کر آپ تک آ کر اپنا کوئی معاملہ رکھ کر معافی مانگے تو معاف کرنا بھی سیکھو. اللہ کہتا ہے وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، لوگوں کو معاف کرو، درگزر کرو. أَلَا تُحِبُّونَ أَن يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، کیا تمہیں یہ پسند نہیں کہ اللہ بھی تمہیں معاف کرے؟ اللہ تعالیٰ کا یہ سوال ہمارے سامنے. بھائیو، ایک دوسرے کو معاف کرو، معاملات کو صاف کرو، معاملات کے بگاڑ کو درست کرو، جاؤ جا کر حقدار کے سامنے بیٹھو، بیٹھ کر کہو مجھ سے اگر زیادتی ہوئی ہے تو معاف کرے، حق بنتا ہے تو لے لیں، نہیں دے سک رہا ہوں تو معاف کر دیں، اور اگر کوئی آتا ہے اسے معاف کرنے کا سلیقہ سیکھو. اور تیسری بات جو اس سلسلے میں کہنا چاہوں گا وہ یہ کہ اگر کوئی ایسا حقدار ہے جو انتقال کر کے جا چکا ہے، جس کو بتانے میں کوئی بڑا فساد جنم لے سکتا، آپ نے زیادتی کی، مان لیجئے کہ کسی کی آپ نے غیبت کی ہوئی ہے، اب آپ اس کے سامنے جا کے اعتراف کرتے ہیں، معاملہ سدھرنے کے بجائے زیادہ بگڑ سکتا ہے،
اس کی امید کم ہے کہ وہ آدمی سمجھدار ہے وہ معاف کر دے گا سمجھ جائے گا، اس کی امید نہیں، معاملات اب سے زیادہ بگڑنے کا امکان ہے، یا پھر وہ آدمی انتقال کر کے جا چکا ہے، اب معافی میں اس سے مانگ نہیں سکتا۔ تو اہل علم نے کہا پھر طریقہ یہ ہے کہ آپ پھر اس کے حق میں کثرت سے مغفرت کی دعا کریں، اس آدمی کے لیے دعا کرے کل جس کو آپ نے اپنی زبان سے یا اپنے معاملات سے اپنے انداز سے اپنے سلوک سے اپنے انداز سے آپ نے تکلیف پہنچائی تھی، آج اس کے لیے کثرت سے مغفرت کی دعا کرے کہ اللہ مجھ سے اس کے حق میں زیادتی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ تو اسے معاف کر دے، اس کے گناہوں کو درگزر کر دے، اس کے درجات کو بلند کر دے، یہ دعا کثرت سے کیا کرو۔ اسی لیے قرآن میں مومنوں کا یہ شیوا بتایا گیا کہ وہ یہ دعا کیا کرتے ہیں، ربنا اغفر لنا، اے ہمارے رب ہمیں بخش دینا، ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان، جو ایمان کے ساتھ ہمارے بھائی ہم سے پہلے گزر چکے ہیں ان کو بھی معاف کر دے۔ یہ مومنوں کی دعاؤں میں سے ایک دعا اللہ تعالیٰ نے سکھائی ہے، ان کے لیے کثرت سے مغفرت کی دعا کریں، اور اگر جو مر چکے انتقال کر گئے وہ ایسے ان کا ایسا حق تھا جو مال کی شکل میں جائیداد کی شکل میں ہے، تو پھر اس کی صورت یہ ہے کہ ان صورتوں کو اپنانے کے ساتھ ساتھ ان کے وارثین کے حوالے ان کا مال کر دیں، ان کے وارثوں کے حوالے ان کا مال کر دیں۔ بعض لوگ ایک مسئلہ پوچھتے ہیں، کئی بار ہم تک سوال آتے ہیں، کہتے ہیں ہم سچی توبہ کر رہے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ فلاں آدمی کا حق بنتا ہے، ہم حق دینا چاہتے ہیں، لیکن ہمیں معلوم ہے ان کے وارثین کو دیں گے تو وہ مال ضائع کر دیں گے، وہ مال کو کھا لیں گے، بانٹ لیں گے، ختم کر دیں گے، کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ میں وہ مال مسجد کو دے دوں، مدرسے کو دے دوں، یتیم خانے کو دے دوں؟ لوگ یہ سوال کرتے ہیں۔ بھائیو یاد رکھو، اسلامی شریعت کہتی ہے مال مرنے والے کے بعد اس کے وارثوں کا حق ہے، آپ کے لیے یہ درست نہیں ہے کہ آپ مسجد کو، مدرسے کو، کسی یتیم خانے کو، کسی ملی رفاہی ادارے کو دیں، یہ درست نہیں۔ مال جس کا ہے اس کو جائے گا، اگر وہ نہیں تو اس کے حقداروں کو، اس کے وارثوں کو جائے گا۔ اب یہ اس کے وارثوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنے آبا و اجداد کے ملنے والے مال کا وہ کیسے استعمال کرتے ہیں، خود پر اور اپنے گھر والوں پر صحیح خرچ کرتے ہیں یا ضائع کرتے ہیں، یہ ان کی ذمہ داری ہو جائے گی۔ حاضرین گرامی، جو باتیں مجھے آپ کے سامنے کہنی تھی وہ یہی کہ معاملات کے بگاڑ کو سدھار سے بدل لو، اس لیے کہ یہ سدھر گئے ہماری دنیا سنور گئی، یہ سدھر گئے ہماری آخرت کامیاب ہو گئی، اور اگر معاملات کو ہم نے نہیں سدھارا آخرت تو ڈوبے گی ہی، آخرت سے پہلے دنیا میں ہم ڈوب جائیں گے، اور پتہ نہیں کیسے کیسی مشکلات سے ہم اور آپ دوچار ہوں گے، اللہ کی کیسی کیسی سزائیں مجھ پر اور آپ پر مسلط ہوں گی۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اپنے معاملات کو سدھارنے، سنوارنے، سنبھالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ایک اچھا مسلمان بنائے، ایک ایسا مسلمان کہ جس سے سب کا بھلا ہو، کسی کا نقصان نہ ہو، ایک ایسا مسلمان جس سے سب کا فائدہ ہو، کسی کا نقصان نہ ہونے پائے۔ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو لوگ پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگار عطا فرمائے، جو لوگ کسی بھی قسم کی بیماری میں مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، جو لوگ آزمائشوں سے دوچار ہیں اللہ ان کے گناہوں کو معاف کرے اور ان کی آزمائشوں کو اللہ تعالیٰ عافیت سے بدل دے، ان کے آزمائشوں سے ان کو چھٹکارا عطا فرمائے، جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب کرے، جنت میں ان کو اعلیٰ درجات عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دنیا میں ہمیں ایک دوسرے کا بھائی بن کر، ایک دوسرے کا خیرخواہ بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوان ان الحمد لله رب العالمين۔